اتھارٹی اور جو سول بیوروکریسی ہے ان کے ساتھ کام کرتے ہیں، دے آر دا گورنمنٹ. یعنی آج معلوم اس طرح ہو رہا ہے کہ اتھارٹی گورنمنٹ کے خلاف بات کر رہی ہے. تو یہ کس قسم کا گورنمنٹ ہے کہ ان کو اپنے اختیارات کا کچھ پتہ نہیں ہے، ان کو اپنے سول بیوروکریسی کے ساتھ کس طرح تعلقات رکھنے ان کو وہ پتہ نہیں ہے، تو یہ کس طرح گورنمنٹ چلاتے ہیں.